बैक ऑफ द ब्रेक। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में एक ऐसी बाबरकत रात आती है जिसे इस्लाम में बेहद अज़मत और फजीलत हासिल है, और वो है लैलतुल क़द्र। कुरान मजीद में इस रात को 1000 महीनों से बेहतर करार दिया गया है, और ये वो रात है जब अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल होती हैं, फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और बंदों के लिए मग़फ़िरत और निजात के दरवाजे खुल जाते हैं। लैलतुल क़द्र दरअसल इंसान के लिए अपने गुनाहों से तौबा करने, अल्लाह ताला के कुर्ब हासिल करने और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का एक ख़ास मौका है। इसीलिए रमज़ान के आखिरी अशरे में इबादत, दुआ और इस्तग़फ़ार की अहमियत मज़ीद बढ़ जाती है, ताकि मुसलमान इस बाबरकत रात की बरकतों से भरपूर फ़ायदा उठा सकें। आज के इस प्रोग्राम में हम लैलतुल क़द्र की फजीलत, उसकी अहमियत, इस रात में किए जाने वाले अमाल पर बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि एक मुसलमान इस मुक़द्दस रात को किस तरह गुजार कर अल्लाह की रहमत, मग़फ़िरत और निजात हासिल कर सकता है। बिल्कुल ऐसे ख़वातीन वज़ात, और इस पे बात करने के लिए आपकी हमारी जानी पहचानी शख्सियत मुफ्ती रियासत हुसैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। लेकिन इससे पहले कि हम मुफ्ती साहब से इस लैलतुल क़द्र के हवाले से सवालात का आगाज़ करें, हम इस सेगमेंट का आगाज़ नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करेंगे। और नात के लिए हमारे पास हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद वसीम खान साहब ने। सर, थैंक यू सो मच। बिस्मिल्लाह। खुला है सभी के लिए बाब रहमत, यहाँ कोई रुतबे में अदना न आली, मुरादों से दामन क्या कहना नहीं कोई खाली, कतारे लगाए खड़े हैं सवाली। मैं एक हाथ से दिल को थामे हुए था, तो थी दूसरे हाथ रोजे की जाली। दुआ के लिए हाथ उठते तो कैसे, दुआ के लिए हाथ उठते तो कैसे, ना ये हाथ खाली ना वो हाथ खाली, खुला है सभी के लिए बाब रहमत, यहाँ कोई रुतबे में अदना न आली। मैं पहले जब मदीने गया था, तो थी दिल की हालत तड़प जाने वाली, वो दरबार सचमुच मेरे सामने था, अभी तक तस्वुर था जिसका ख़याली। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। आपसे आगे जाके और भी नात सुनेंगे। मुफ्ती साहब, बड़ा खूबसूरत इंट्रो करवाया गज़ल ने लैलतुल क़द्र, क्योंकि ये आखिरी अशरा है और इस अशरे में इस रात को ढूंढा जाता है। और कुरान हकीम में भी हम देखेंगे तो इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, तो ये इसकी अहमियत के हवाले से बताइएगा, और इस रात को हम किस तरह से ढूंढ सकते हैं। अगर आज से 1400 साल पुरानी बात की जाए, या फिर इस दौर फितन से पुरानी बात की जाए, तो हमने देखा है कि इस रात का बड़ा इत्माम से इंतज़ार किया जाता था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आजकल इंतज़ार तो क्या, बस हम कहीं 27वीं को 4-5-6 नफल पढ़ के फिर बाजार में निकल जाते हैं। तो इस रात के हवाले से पहले इसकी अहमियत के हवाले से तो हमें बताएं।
یہ وہ رات ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کا نزول فرمایا اور اس بات کا تذکرہ کر دیا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ ہم نے قرآن مجید کو رمضان کے مہینے میں لیلۃ القدر میں نازل فرمایا ہے، اور آپ کیا جانتے ہیں کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ اور آگے اللہ تعالیٰ خود بتا رہے ہیں، اپنے پیغمبر سے خطاب کر کے کہا، گویا کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیغمبر آپ بھی نہیں جانتے کہ یہ کتنی عظیم رات ہے، اور پھر اس کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ رات 1000 مہینوں سے افضل ہے، یعنی 1000 مہینوں کے برابر نہیں کہا، افضل ہے، 1000 مہینوں سے بھی افضل رات ہے۔ اور اس رات میں جو انسان اللہ کو تلاش کرتا ہے اور رات کا قیام کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس انسان کے بارے میں فرماتے ہیں، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا، کہ جس بندے نے لیلۃ القدر کا قیام کر لیا ایمان کی حالت میں اور اجر و ثواب چاہتے ہوئے، اس لیے نہیں کہ لوگ قیام کر رہے تھے تو اس نے بھی کر لیا، یا لوگوں کو دکھانے کے لیے، ریاکاری سے بچتے ہوئے، جس نے صرف للہیت کے ساتھ تنہائی میں اپنے رب کی بندگی کر لی، یا مسجد میں انتظام ہے اور وہاں اس نے رات کو قیام کر لیا کہ میرے لیے آسانی ہو جائے، یا اللہ تعالیٰ نے اسے اعتکاف کی توفیق عطا فرما رکھی ہے اور وہ اعتکاف میں بیٹھا ہوا ہے اور اپنے رب کی بندگی کر رہا ہے، جو اس رات کا قیام کرتا ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں غفر لہ ما تقدم من ذنبی، اس کے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے۔ انسان کی زندگی جو گناہوں سے بھری ہوئی ہے، دن رات ہم گناہ ہی گناہ کرتے چلے جاتے ہیں، تو یہ وہ رات ہے کہ ایک رات میں انسان جب اللہ کی بندگی کرتا ہے اور اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور قیام کرتا ہے اور یہ رکوع سجدے کرتا ہے اور رب کے سامنے جھک جاتا ہے، تو اللہ رب العالمین اسے اتنا بلند کرتے ہیں، اتنا مقام دیتے ہیں، اتنا مرتبہ دیتے ہیں کہ اللہ کے ہاں اس کی ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں سے زیادہ عبادت کے زمرے میں آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اتنا اجر و ثواب دیتے ہیں۔ عام طور پر یہ ذہن میں آتا بھی ہے کہ اس امت کی تو عمریں کم ہیں، اس کا اجر اتنا زیادہ کیوں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بہت سارے اسباب رکھے ہوئے، رمضان کا مہینہ خود اس کی بہت بڑی دلیل ہے، اور پھر یہ جو رات ہے لیلۃ القدر کی، اس رات میں جب انسان اللہ کی بندگی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اگرچہ اسے عمر کم دی ہے لیکن عبادت کا ثواب اتنا زیادہ دے دیا کہ سابقہ امتیں اتنا عرصہ عبادتیں کر کر کے بھی اس اجر کو نہیں پا سکتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو سابقہ لوگوں کو بھیجا ہے، تو یہود وہ صبح سے لے کر ظہر تک کام کر رہے ہیں اور انہیں اجرت اتنی نہیں مل رہی، اس کے مقابلے میں جو نصارہ ہیں وہ ظہر سے لے کر عصر تک کام کر رہے ہیں اور ان کی اجرت بھی اتنی نہیں ہے، حالانکہ ہماری امت کا وقت کم ہے، عصر سے لے کر مغرب تک کا جو دورانیہ ہے تقریباً اتنا وقت یعنی ہمیں دیا گیا ہے، لیکن میری امت آنے میں تو سب سے آخری ہے اور اجر و ثواب میں ان سے ڈبل ہے، اور ان کو اعتراض بھی ہو رہا ہے کہ جی ہم نے کام زیادہ کیا تو اجرت کم کیوں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے یہ۔ بالکل حضرت، یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے، آنے کے بعد ایک کلام بھی سنیں گے، اور یہاں پہ خواتین و حضرات وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔